بابر اعظم اور محمد رضوان نیوزی لینڈ T20 سیریز کا حصہ ہوں گے یا نہیں؟ پاکستان کرکٹ بورڈ کی سلیکشن کمیٹی کے سینئر رکن نے سینئر کھلاڑیوں کے انتخاب سے متعلق حتمی فیصلہ سنا دیا۔ نجی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کامران اکمل نے کہا کہ پاکستان نیپال کے خلاف نہیں، نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز کھیلنے جا رہی ہے۔ محمد رضوان اور بابر اعظم کو نیوزی لینڈ سیریز میں آرام دینے سے متعلق نہ کوئی بات ہوئی، نہ ایسا کوئی فیصلہ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب نیوزی لینڈ کے خلاف T20 سیریز اور T20 ورلڈ کپ کے لیے قومی اسکواڈ کے اعلان کا معاملہ سلیکشن کمیٹی کے لیے درد سر بن گیا۔ ذرائع کے مطابق قومی سلیکشن کمیٹی T20 ورلڈ کپ 2024 کے لیے ایک مضبوط مڈل آرڈر کی تشکیل کے لیے کوشاں ہے، مگر مڈل آرڈر بیٹرز کا انتخاب سلیکشن کمیٹی کے لیے درد سر بن گیا ہے۔ کمیٹی کو مڈل آرڈرز کے لیے بہترین بیٹرز کی تلاش ہے، جس میں وہ ابھی تک ناکام نظر آ رہے ہیں۔ ایشیا کپ اور ورلڈ کپ میں بھی یہی مشکلات پیش آئیں اور قومی ٹیم کا مڈل آرڈرز بیٹرز بری طرح ناکام رہا۔